سیالکوٹ میں ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. کانفرنس کی صدارت دربار عالیہ بلاوڑا شریف کے سجادہ نشین اور خطیب حسین علی بادشاہ نے کی. کانفرنس میں بڑی تعداد میں اشکان مصطفیٰ نے شرکت کی. کانفرنس میں علماء کرام نے سیرت طیبہ پر بھی روشنی ڈالی جبکہ نعت خواں حضرات نے نذرانہ عقیدت پیش کیا. اس موقع پر رقت تمیز مناظر بھی دیکھنے میں آئے. انڈیا میں جو کہتے ہیں نا کہ لوگ ایسے اکٹھے ہو جاتے ہیں, بہت لوگ اکٹھا ہوتا ہے, لیکن آج اقبال کے شہر والوں نے بتا دیا کہ ہم بھی کسی سے کم نہیں ہے. ختم نبوت کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بلاوڑا شریف کے سجادہ نشین ہر خطیب حسین علی بادشاہ نے کہا کہ اگر علماء کرام اور مشائخ عظام اگر دنیا داری چھوڑ کر گنبد خضرا کے سائے تلے اکٹھے ہو جائیں تو مسائل حل ہو سکتے ہیں. کانفرنس کے اختتام پر امت مسلمہ اور ملک پاکستان کے لیے خصوصی دعا بھی کرائی گئی.